بسم الله بسير بسير فوتو بسير آیا فوتو کٹے لگا بسم الله بسير ہوئے یا 65 بند ہویا سارے سنگی دوست گئے بس کیا کریے محفل شیرخوانی ہوئی جی برمی گامی جی کامران کامی با مقابلہ جلالہ چودری اطلع صاحب نے جی عوام آتا پکنو جی یہ سانے سارے آنے ہیں جی کہ سان آج نا سپانسر جو جلالہ ابرار ہی درخون دے سپانسر ہی نا خاص کری کتا ہے تو سارے سارے جی تھوڑا تھوڑی لائف بنی جائے شیئر خالی کرانا ویڈیو بنا رہے ہیں اے تو کوئی کھانا شانا ہی رہا ہے اے ماشاءاللہ گروپ بیٹھے ہیں جی کشمیر اتحاد گروپ جڑانا ہے اے بیٹھا ہوا جی تکی گنوڑی صدر صاحب ہے بیٹھے صدر صاحب اے صدر صاحب بیٹھے جی کشمیر اتحاد گروپ نے جلانا صدر ہے جی اے پورا گروپ ہے بیٹھے ہیں واہ جی واہ علی بزرگ صاحب جی سنگی ساتھی سارے ہیں جی تقریباً ایسا انہیں کہ دسنے لینے والے بال پر بھی جی اتنا بھی کچھ کشمیر ٹی وی والے جناب بیٹھے نے جی چودھری اطلع صاحب نال اسرار زدی صاحب جی ماشاء اللہ جی آج نہ مقابلہ شیرخوانی نے اسی جی کامران مغل چودھری اطلع صاحب نے درمیان اچھا مقابلہ اسی